بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ خبر سن کر اور یہ خبر پڑھ کر بے حد دکھ ہوا۔ شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب حفظہ اللہ تعالی پر بزدلانہ قاتلانہ حملہ کیا گیا۔ دشمنان دین ہر دور میں محافظین دین کو اپنے راستے میں ہٹانے کے لیے اس قسم کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ پہلے بھی دین کے محافظ اصل اللہ تھے، آج بھی اللہ ہے، آئندہ بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام جس سے چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں، جب چاہتے ہیں لیتے ہیں، اور اپنے دین کی حفاظت بھی خود فرماتے ہیں۔ بسا اوقات شہادت کی نعمت عطا فرما کے دین کے کام کرنے والے کو اپنے پاس بلا لیتے ہیں، اور بسا اوقات حملے کو ناکام کرا کے مزید زندگی عطا فرما کے اور کام لیتے ہیں۔ شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم صرف پاکستان ہی نہیں، عالم اسلام کی ایک عظیم ایسی شخصیت ہیں کہ جن سے اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دین کی اشاعت اور دین کی حفاظت کا کام لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ عمر میں برکت عطا فرمائے، اور وہ تمام افراد، ادارے، جماعتیں جو دین کا کام کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو ترقی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کی محنت قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔